دوران ڈیوٹی قوم کا ایک اور بیٹا مادر وطن کی حفاظت کے دوران شہید ہو گیا گلگت بلتستان کے سرحدی علاقے منیمرگ میں تعینات بریگیڈیئر فیصل قادر حرکت قلب بن ہونے کی وجہ سے انتقال کر گئے ان کی عسکری اور انسانی خدمات کو پاکستانی قوم ہمیشہ یاد رکھے گی آئی ایس پی آر کے علاقائی دفتر کے مطابق کمانڈر 80 بریگیڈ بریگیڈیئر فیصل قادر کو گزشتہ روز دل کی تکلیف پر فوری طور پر سی ایم ایچ گلگت منتقل کیا گیا ڈاکٹروں کی سر توڑ کوشش کے باوجود وہ جاں بر نہ ہو سکے اور اپنے خالق حقیقی سے جا ملے بریگیڈیئر فیصل قادر ضلع استور میں کرونا وائرس کے تدارک کے لیے قائم مینجمنٹ کے حوالے سے بھی فرائض سر انجام دے رہے تھے شہید کی نماز جنازہ گلگت میں ایف سی این اے ہیلی پیڈ میں ادا کی گئی اس موقع پر پاک فوج کے ایک چاک و چوبند دستے نے شہید کو سلامی دی فورس کمانڈر شمالی علاقہ جات میجر جنرل ڈاکٹر احسان محمود خان نے شہید کی نماز جنازہ پڑھائی نماز جنازہ میں گورنر گلگت بلتستان راجہ جلال حسین مقپون وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حافظ حفیظ الرحمن چیف سیکرٹری گلگت بلتستان کیپٹن ریٹائرڈ خرم آغا اور انسپکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر مجیب الرحمن خان سمیت دیگر سول و عسکری حکام پاک فوج کے جوانوں اور اہلیان گلگت و استور نے شرکت کی بعد ازاں ان کا جست خاکی آبائی شہر راول پنڈی روانہ کیا گیا جہاں انہیں پورے فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا گلگت بلتستان بالخصوص سرحدی علاقوں منیمرگ کامری اور کلچے کے عوام فیصل قادر کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے انہیں ہمیشہ یاد رکھیں گے بریگیڈیئر فیصل قادر سرحدی علاقوں کے عوام میں اپنی ملنساری اور خدمت خلق کے جذبے کی وجہ سے بھی ہر دل عزیز تھے قوم اپنے اس عظیم بیٹے کی شہادت پر فخر کرتی ہے جو دوران ڈیوٹی اپنا فرض نباتے ہوئے شہادت کے درجے پر فائز ہوئے بریگیڈیئر فیصل قادر کو قوم کا سلام تنویر احمد برزل ٹائمز گلگت